नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। तीन खबरों पे बात करनी है। तीनों अहम खबरें हैं। पहली बात तो ये है कि एक बहुत बड़े आइनी बहरान का खदशा था KPK में, और निगरान वज़ीर आला का इंतकाल के बाद खौफ था कि कोई ऐसी सूरत हाल ना पैदा हो जाए जिससे इलेक्शन भी डिले हो और सूबे में कोई अफरा तफरी की सूरत हाल हो। तो वो बहरान टल गया। वो बहरान कैसे टला? नए निगरान वज़ीर आला का इंतखाब कैसे हुआ? किसने नाम पेश किया? किसने आगे गुफ्तगू की? और किसने इख्तलाफ किया? और इससे वो बहरान किस हद तक टल गया है, इस पे बात करेंगे। दूसरी बात ये है कि अब जाहिर है अब सारी सियासी जमातें मैदान में आ गई हैं। MQM सामने आ चुकी है, PMLN सामने आ चुकी हुई है, और JUI सामने आ चुकी है। एक पार्टी है जो सिर्फ लेवल प्लेइंग फील्ड के बारे में बात कर रही थी। जाहिर है पीपल्स पार्टी का जिक्र हो रहा है। लेवल प्लेइंग फील्ड का उन्होंने थोड़ी देर तस्करा किया, लेकिन अब उन्हें अंदाज़ा हो रहा है कि भाई अब तो इलेक्शन होने वाले हैं, तो लेवल प्लेइंग फील्ड वाली कहानी पुरानी हो गई है। अब इंतखाबात की तैयारियां करें। तो एक तरह से जवाबी वार किया उन्होंने PMLN पे, और उन्होंने लेवल प्लेइंग फील्ड की बात छोड़कर अब अपनी इंतखाबी मुहिम चलाने का अहद किया है, कोशिश कर रहे हैं। और बिलावल भुट्टो नवंबर में ही इस कैंपेन को शुरू करेंगे। उनके ख्याल में कितनी कौमी असम्बली की सीटें वो जीतेंगे, ये बड़ा दिलचस्प एनालिसिस है जिन ज़राए ने पेश किया है ये। और वो ज़राए जो हैं पीपल्स पार्टी के अपने हैं। उनके मुताबिक कितनी सीटों को, कौमी असम्बली की सीटों को टारगेट किया जा रहा है। तो आपको सुनकर हैरत होगी कि पीपल्स पार्टी 100 कौमी असम्बली की सीटें टारगेट कर रही हैं, और इन्होंने हल्का हल्का बनाकर और प्रोविंस वाइज इसका डिवीजन किया हुआ है। तो हम उसका प्रोविंस वाइज इस वीलॉग में जायज़ा लेंगे कि क्या पोजीशन है, क्या वो वाकई ये दावे हकीकत साबित होंगे या फिर ये बस मजजूब की बढ़ ही होंगे। तीसरी सूरत हाल, नवाज शरीफ मंगल को जा रहे हैं जनाब बलोचिस्तान में उनके इस्तकबाल के लिए बलोचिस्तान के सारे कबायली अमायदीन उनके इस्तकबाल के लिए तैयार हैं। भाप पार्टी उनके इस्तकबाल के लिए तैयार है। JUI उनके इस्तकबाल के लिए तैयार है। कि फिर रह की गया? फिर तो कुछ नहीं रहा, बात तो ख़त्म हो गई है। क्योंकि बलूचिस्तान के में याद रखिए, बलूचिस्तान में पहली बात तो ये है कि कोई एज सच पॉलिटिकल पार्टी है ही नहीं। वहाँ पर कबाइल हैं, सरदार हैं, उनके ख़ानदान हैं, खानवादे हैं, वो फैसला करते हैं। वो फैसले होते हैं और फिर उसके बाद फैसले कर लिए जाते हैं, और वो देखते हैं कि हवा का रुख किस तरफ चल रहा है, वहाँ पे बना लेते हैं पार्टी। बाप पार्टी इसी तरह बनी थी। अच्छा, JUI का बड़ा क्लाउड है वहाँ पर, जाहिर है मजहबी वोट पाकिस्तान में कहाँ नहीं है, तो वो क्लाउड इकट्ठा हो जाएगा, और हवा भी नवाज शरीफ के रुख की चल रही है। तो फिर तो मामला सेट होते नजर आ रहे हैं ना। बलूचिस्तान जो है वो सेटल डाउन हो जाएगा, और अगर बलूचिस्तान नून लीग के हाथ में सेटल डाउन हो गया, सिंध में MQM के साथ इत्तेहाद हो गया, 21 नशिस्तें उनकी हैं कौमी असम्बली की। अच्छा, वो भी बहुत ज़बरदस्त इत्तेहाद बनेगा। KPK में भी जाहिर है JUI के साथ इत्तेहाद करके ही चलेंगे। तो मामला तो बहुत आगे तक जा रहे हैं, और पंजाब में कोई दूसरी पार्टी है नहीं। अच्छा, ये भी मैं आपको बताऊं कि जो IPP है, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, वो पूरी कोशिश कर रही है कि नून लीग से इत्तेहाद कर लें। वो कोई किरदार ही नहीं अदा करना चाहते अपोजिशन के तौर पर। सीरियसली जो हमारे ज़राए हैं वो बताते हैं कि वो तो चाह रहे हैं कि नून लीग उन्हें कोई ऑफर लगाए, कोई बताए कि 30 सीटें आपकी, क्योंकि हकीकत में वो 30 सीटें जीत नहीं सकते। इमरान खान के नाम के बगैर इमरान खान के कैंडिडेट नहीं जीत सकते। इमरान खान तहरीक इंसाफ इलेक्शन में हिस्सा ले सकेगी कि नहीं, ये एक अलग कहानी है, इस पर अभी बहस हो रही है, भाम है। वोटर जाहिर है टिल्ट उस तरफ है, ये मान लेना चाहिए, लेकिन वो टिल्ट जो है अब किस तरह हम लेके आएंगे अपने पास, उसमें अभी हमने देखना है। इमरान खान का मतलब लोगों के दिलों में इमरान खान ने जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट कैंपेन की, उसकी अहमियत है। खामोश वोटर उनके साथ है। आम लोगों से पूछे तो लोग 9 मई की तरदीद करते हैं, लेकिन जो उन्होंने डाल दिया इमरान खान ने लोगों के जहनों में, चोर डाकू, तो जाहिर है उसका इम्पैक्ट पड़ेगा। और वो इम्पैक्ट जो है 1-2 दिन में नहीं जाएगा, वो इम्पैक्ट लंबा खिंचेगा और वो कई सालों में जाएगा। तो अब सूरत हाल ये है
کہ آئی پی پی جو ہے وہ نون لیگ کی طرف دیکھ رہی ہے، نون لیگ انہیں اپنے ساتھ نہیں ملانا چاہتی۔ رانا ثناء اللہ نے جو بات کر دی وہ کمال بات کی، انہوں نے کہا جی کہ ہمیں وہ جو 20 نشستیں تھیں اس میں نقصان کس بات کے ہوا کہ ہم نے پیپلز پارٹی کو تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس کو ووٹ دیا، تو یہ بڑا نقصان دہ چیز ہوئی ہمارے لیے، اور ہم لوٹوں کو ووٹ نہیں دیں گے۔ حالانکہ ویسے ہے بات بڑی فنی، ہم لوٹوں کو ووٹ نہیں دیں گے، اور راجہ ریاض سابق اپوزیشن لیڈر جنہوں نے گالیاں دی نون لیگ کو، ان کو مسلم لیگ نون میں شامل کر لیا گیا ہے نا مزے کی بات، اور کہا ہے کہ وہ لوٹوں کو ہم جو ہیں بخشیں گے نہیں، اور اس طرح کی باتیں۔ تو یہ صورتحال اب ڈیولپ ہوتی ہمیں نظر آ رہی ہے، جس میں مسلم لیگ نون کے خلاف کوئی بہت بڑی اپوزیشن نہیں بن رہی۔ بلوچستان کا وزٹ بہت زیادہ اہم ہے نواز شریف کا، اگر بلوچستان آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو معاملات بہت آگے تک بڑھ جاتے ہیں۔ ایک اپوزیشن بن سکتی ہے اور ہونی چاہیے، تحریک انصاف کا ووٹر ووٹ ڈالے گا۔ وہ ظاہر ہے جیسے 2018 میں ہوا اتنی نشستیں نہیں ہوں گی، لیکن کوئی 30-35 نشستیں تحریک انصاف کا ووٹر لے گا میرے خیال میں، 25-30 بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ وہ 2018 میں کبھی نہیں جیت سکتے تھے، اب جیت سکتے ہیں۔ اب صورتحال مختلف ہے، بیانیہ کچھ اور چل رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی بھی ظاہر ہے کچھ نشستیں لے گی، تو وہ اور آئی پی پی اور آزاد امیدوار اگر یہ اکٹھا کرے نا تو یہ اچھا خاصا اتحاد بن جاتا ہے، اور یہ اچھی خاصی تعداد بن جاتی ہے سیٹوں کی، تو یہ چل پڑا تو یہی چل پڑے گا۔ اسی وجہ سے خبر آ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے، جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا، پیپلز پارٹی نے بھی تیاریاں پکڑ لی ہیں۔ انہوں نے کہا رونے پیٹنے ماتم کرنے سے کوئی خاص فرق نہیں پڑا، اب کام کرتے ہیں، انتخابی مہم چلاتے ہیں، اور انتخابی مہم کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ اچھا، ان کا خیال ہے کہ ہم ٹارگٹ کریں گے قومی اسمبلی کی 100 سیٹوں کو، بہت بڑا ٹارگٹ ہے، اگر نوئنگ کہ پنجاب ان کے ساتھ نہیں ہے اس طرح۔ اچھا، 100 نشستوں کی جو ڈویژن کی ہے پیپلز پارٹی نے اور ان کے ذرائع نے، کہ وہ کہاں سے کتنی نشستیں حاصل کریں گے، انہوں نے کہا جی کہ ہم حاصل کریں گے 50 نشستیں سندھ سے۔ اچھا، ہو سکتا ہے حاصل کر لیں، میرے خیال میں بہت مشکل ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ پنجاب سے 25 سیٹیں تو ہم لیں گے، 75 ہو گئے۔ اچھا، 25 سیٹیں پنجاب سے، دیکھیں جو جنوبی پنجاب والا ہے نا، وہ لوگ سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی کے ووٹر، پیپلز پارٹی کے ووٹر نہیں ہیں، وہ اینٹی نواز سینٹیمنٹ ایک کریٹ کیا گیا ہے، وہ ان کے لوگ ہیں، اور وہ بہرحال ایک تعداد بن جاتی ہے، لیکن 25 سیٹیں پنجاب سے، آئی ہیو مائی سیریس ڈاؤٹس۔ پھر انہوں نے کہا کے پی کے سے 16 نشستیں، کے پی کے میں مجھے نہیں لگتا کہ اب کوئی جگہ باقی رہ گئی ہے پیپلز پارٹی کے لیے، اور پیپلز پارٹی کے لیے یہ حالات بڑے سرپرائزنگ ہو گئے۔ اور بلوچستان سے 6 نشستیں۔ اچھا جی، یہ ظاہر ہے میں نے بلوچستان کی تو کہانی آپ کو بتا دی کہ وہاں پہ کس طرح فیصلے ہوتے ہیں، کون کیا کرتا ہے، اور سرداروں قبائلیوں کو ملا ملو کر ہی فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ پارٹیوں کے نام کچھ بھی رکھ دیں آپ، اے بی سی کچھ رکھ دیں، انہیں اس سے کوئی زیادہ فرق نہیں پڑتا، یا وہ کسی شخص کی محبت میں گرفتار نہیں ہے کسی لیڈر کی، لیکن ان کے اپنے مقاصد ہیں، ان کے اپنے سلسلے ہیں۔ تو یہ سچویشن بن رہی ہے، پولیٹیکل ایکٹیویٹی بڑھ رہی ہے۔ اس موقع پہ ابہام یہ کریٹ کیا جا رہا ہے کہ ہم جو ہے الیکشن پوسٹ پون ہو رہے ہیں۔ مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ ابہام جان بوجھ کے کریٹ کیا جا رہا ہے، اور یہ نون لیگ کریٹ کر رہی ہے، اس لیے کہ وہ چاہتی ہے کہ دوسری سیاسی جماعتیں اسی ابہام میں رہیں اور الیکشن کی تیاری نہ کریں۔ پیپلز پارٹی کو یہ بات آج سمجھ میں آ گئی ہے، لہٰذا انہوں نے تھوڑی سی انتخابی تیاری، منشور کی تیاری، اس طرف گیم شروع کر دی ہے، ورنہ تو وہ یہی کہتے رہتے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے۔ کے پی کے میں جو کچھ ہوا وہ بڑے اچھے طریقے سے ہو گیا، اور وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہو گیا، جسٹس ارشد حسین صاحب آ گئے ہیں، اکرم درانی صاحب نے ان کا نام پیش کیا۔ صوبہ ایک آئینی بحران لگتا تھا، وہ ٹل گیا ہے، کیونکہ نگران وزیر اعلیٰ کا انتقال بہت افسوسناک بات تھی، اللہ ان کی مغفرت فرمائے۔ ایسا واقعہ پہلے کبھی نہیں ہوا، اور اس واقعے کے اندر ہم نے دیکھا
کہ اگر محمود خان اور اکرم درانی کو وہ گورنر نے بلایا اور بڑے مزے سے فیصلہ ہو گیا. ہم اگر بہت سارے معاملات تنازعات فیصلہ کرنا چاہیں تو سکون امن محبت سے بھی کر سکتے ہیں. ضروری نہیں اس کے لیے لانگ مارچ کیے جائیں، دھرنے دیے جائیں یا لوگوں کو گالیاں دی جائیں. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.